बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। कभी कभी हालात और लोग अचानक हमारी सोच और तवक्को के बिल्कुल बरक्स हो जाते हैं। कुछ यूँ कि हमें ना संभलने का मौका मिलता है, ना सोचने का वक्त हाथ आता है, और हमारी हमदर्दी और नेक दिली हमारे ही गले पड़ जाती है, क्योंकि अक्सर लोग वैसे बिल्कुल नहीं होते जैसे नज़र आते हैं। और हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। मैं चाची के पास रहता था क्योंकि वो अकेली औरत थी, और जब उनके पास आया था तो मैं बिल्कुल ठीक ठाक और सेहतमंद था। मगर हमारी हमदर्दी ने मुझे वो दिन दिखाए कि मैं किसी काबिल ही नहीं रहा था। चाची ने मेरे साथ जो कुछ किया वो मैं सोच कर भी कांप उठता हूँ कि कोई इंसान इतना बेशर्म कैसे हो सकता है। चाची के पास रहते हुए मुझे कुछ ही अरसा हुआ था कि अचानक मेरी सेहत तेज़ी से गिरने लगी थी, और मैं पिछले कुछ दिनों से बहुत ही अजीब और नाकाबिले बयान कैफियत में मुब्तला था। आज भी ऐसी जब मैं सुबह उठा तो मुझे कुछ नकाहत सी महसूस हुई थी, और मेरी टांगों में शदीद दर्द था जो मेरी समझ से बाहर था कि आखिर मेरे साथ मसला क्या हो रहा था। वैसे तो मैं बिल्कुल ठीक था, मुझे कोई चोट भी नहीं लगी थी। बस इतना पता था कि जब से चाची के पास रहने आया हूँ तब से मुझे टांगों का दर्द और नकाहत शुरू हो गई है। मैं हिम्मत करके उठा और हाथ मुंह धोकर बाहर सहन में निकल आया। चाची घर की सफाइयाँ कर रही थी। मुझे देखकर मुस्कुराई और पास आकर मेरा माथा चूमा और बोली, उठ गया मेरा शहजादा, और पास पड़ी चारपाई का इशारा किया और बोली, यहाँ बैठो, मैं भी तुम्हारे लिए नाश्ता लेकर आती हूँ। चाची का अंदाज और रवैया बिल्कुल मेरी माँ जैसा था। वो मुझसे माँ की तरह ही मोहब्बत करती थी। मैं उनकी हिदायत पर चारपाई पर बैठ गया और वह नाश्ता बनाने चल दी थी। उनको मुस्कुराता देखकर मैं पुरसुकून हो गया था कि शुक्र है अल्लाह का, वो भी ज़िंदगी की तरफ आ रही थी और मुस्कुराना और बोलना भी शुरू कर दिया था। और ये सब मेरी माँ के आला ज़रफ़ होने का नतीजा था कि वो मेरे आने से पहले की तरह हो गई थी। वरना तो कुछ अर्सा पहले होने वाली जवान बेटे की अचानक और हादसाती मौत ने उनको नीम पागल कर दिया था। मेरे चचाज़द भाई का कुछ माह पहले अचानक इंतकाल हुआ था। उसे ना कोई बीमारी थी ना तकलीफ़, मगर जाहिर है मौत के लिए ज़रूरी तो नहीं कोई मसला हो। जिसका जब वक्त आता है वो अल्लाह के पास लौट जाता है। लेकिन हम इंसान कमज़ोर ईमान वाले हैं, हमसे ना सब्र होता है, ना ये समझ पाते हैं कि हम अल्लाह की इमानत है, और हम सब ने ही अल्लाह के पास लौट कर जाना है। मेरी चाची भी अपने बेटे की मौत पर पागल हो उठी थी और बुरी तरह चीख चीख कर अपने बेटे के लिए रोई थी। वो मेरी चाची का इकलौता बेटा था और चाची अपने बेटे पर हज़ार जान से फ़िदा थी। चाची की ज़िंदगी बेटे से शुरू होकर बेटे पर ही ख़त्म थी। मेरे चचा की वफ़ात बहुत अरसा पहले हो गई थी और वो अपने पीछे बहुत जायदाद छोड़ गए थे, इसलिए चाची को पैसे की कोई कमी नहीं थी और उनके पास अब बेटा ही बच गया था जो उनकी ख्वाहिशात का इकलौता महवर था। उन्होंने अपने बेटे को बहुत लाड से पाला था, उसे ज़िंदगी की हर आसाइश दी थी। उसकी कोई ऐसी ख्वाहिश न थी जो चाची ने पूरी ना की हो। चाची का बेटा यानी मेरा कज़न बहुत ऐश से रहता था। हमारी निस्बत उसकी ज़िंदगी बहुत अमीराना थी, मगर इसके बावजूद उसमें नखरा बिल्कुल नहीं था। वो बहुत ही हंसमुख और मिलनसार इंसान था। उसने अपने लाडले और अमीर होने का कभी नाजायज़ इस्तेमाल नहीं किया था, और सच तो ये था कि उसकी मौत का हमें भी बहुत सदमा पहुंचा था। वो उन लोगों में से था जो मरते हैं तो सबके लबों पर उनके लिए सिर्फ अफसोस और तारीफ़ होती है। ऐसा नहीं था कि वो मरकर अपनी कदर करवा गया था। वो जब ज़िंदा था तो तब भी पूरा ख़ानदान और हर जानने वाले को उसकी बहुत तारीफ़ करते थे, जिस पर चाची का सर फ़ख्र से बुलंद हो जाता। और जब वो मरा तो सबको ही बहुत अफसोस हुआ था। तब मेरी अम्मी से चाची की पागलों जैसी हालत देखी नहीं गई और उन्होंने अपने दूसरे नंबर वाले बेटे यानी मुझे चाची को सौंप दिया था, ताकि चाची का दिल बहल जाएगा और चाची को थोड़ा सब्र आएगा। इस तरह मैं मुकम्मल तौर पर चाची के साथ रहने लगा था। चाची भी शुरू में तो मुझे घूरती रहती और साफ महसूस होता था जैसे बमुश्किल बर्दाश्त कर रही हो, मगर फिर हर वक्त मुझे देख देख कर वो आहिस्ता आहिस्ता संभलने लगी थी और मेरा ख्याल रखने लगी थी। मुझे अपने बेटे का सामान और कमरा भी दे दिया और ख़ुद मेरे पास सोने लगी। मैं समझता था वो अपना बेटा खोने के बाद अब खौफ का शिकार हो गई हैं, इसलिए आधी रातों को अक्सर मेरी कभी आँख खुलती तो चाची मुझे जागी हुई मिलती, मगर मुझे जागता हुआ देखकर वो सोती बन जाती। कुछ दिन मज़ीद गुज़रे तो मेरी नींद ऐसी गहरी होने लगी कि रात का सोया मैं सुबह ही उठता, और दिन ब दिन जब मैं
सुबह उठता मेरी टांगें अजीब बेजान सी हो रही होती थी। शुरू में इस कैफियत को मैंने थकन समझ लिया, हालांकि मैं कोई मुशक्क़त तलब काम नहीं करता था। मगर मैं जो थोड़ा बहुत घर से बाहर निकलकर दोस्तों के साथ घूम फिर लेता था वो छोड़ दिया और सारा दिन घर पर पड़ा रहता। मगर मेरी हालत संभलने की बजाय वहीं की वहीं थी, बल्कि अब तो बढ़ने लगी थी और अब तो मेरा जिस्म भी थोड़ा थोड़ा दर्द करने लगा था। मैं परेशान रहने लगा। चाची को भी बताया मगर वो थकन होगी आराम कर लो कहकर टाल देती। तंग आकर मैंने अपने घर वालों को बताया तो वो लोग मुझे डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने मेरा मुआयना किया तो वो चीख पड़ा क्योंकि चाची रोज़ाना। मेरा नाम साकिब है, मेरी उम्र 17 बरस है और मैं एक छोटे खाते पीते घराने में पैदा हुआ था। हम 5 बहन भाई थे। मेरे वालिद का अपना कपड़ों का कारोबार था जिसकी आमदन से हमारा गुजर बसर बहुत अच्छे से हो रहा था। मेरे अब्बा सिर्फ 2 ही भाई थे। चचा की निस्बत अब्बा का कारोबार छोटा था और बच्चे भी ज़्यादा थे, मगर अब्बा ने फिर भी हमें बहुत अच्छा खिलाया पिलाया था और अच्छे इदारों में पढ़ा भी रहे थे। जबकि चचा का सिर्फ एक इकलौता बेटा था। चचा की वफ़ात कुछ ही अरसा पहले हो चुकी थी और चची ने अपने बेटे को बहुत मोहब्बत से पाला था। बाप की कमी तो औलाद को रहती ही है, मगर चची ने कोशिश की थी कि मेरा कज़न बाप की कमी को ज़्यादा महसूस न करे। वो मेरे कज़न के मुंह से कोई भी फरमाइश सुनती तो ज़रूर पूरी करती थी। मगर हमारी ज़िंदगी अलग थी। हमारा खाना पीना पहनना ओढ़ना अच्छा था, लेकिन तालीमी अखराजात और घर के दूसरे अखराजात में अब्बा की कमाई का एक बड़ा हिस्सा लग जाता था और कुछ वो वैसे पैसा बचा भी रहे थे ताकि बच्चों की शादियों के वक्त उन्हें उधारों के चक्कर में ना पड़ना पड़े। इसलिए हम बहन भाइयों ने अपनी ख्वाहिशात का दायरा कुछ महदूद रखा था हमेशा। मगर हमारे कज़न की एक अलग बात थी। चाची का तो बस नहीं चलता था पूरी जायदाद अपने बेटे के ऊपर से एक ही बार में वार दे। चाची और मेरी अम्मी में बहुत दोस्ताना ताल्लुक़ था और इसमें ज़्यादा हाथ मेरी माँ की खुश अखलाक़ी और हमदर्द फितरत का था, वरना चाची अपनी ज़ात में महदूद रहने वाली इंसान थी। उनकी सारी तवज्जो और सारी नरमी और मोहब्बत सिर्फ़ अपने बेटे के लिए ख़ास थी, वरना उनसे बात की जाती तो वो जवाब देती थी। हमारा और चाची का घर पहले साथ हुआ करता था, मगर चचा की वफ़ात के बाद चची अपने बेटे को लेकर एक कदरे महंगे और अच्छे इलाके में जा बसी थी। लेकिन हमारे दरमियान ताल्लुक़ ख़त्म नहीं हुआ था। हम अक्सर औक़ात चाची के घर चले जाया करते थे और मेरा कज़न भी अक्सर और बेशतर हमारे घर चला आता था। वो बहुत मुअद्दब और सुलझा हुआ लड़का था जिसने अपने बाप की वफ़ात के बाद अब्बा को ही अपना बाप समझ लिया था और अपना हर मसला अब्बा से पूछता और बताता था। हमारी माँ को भी वो माँ का दर्जा देता था और हम बहन भाइयों से भी उसका वही बहन भाइयों वाला ही रिश्ता था। क़यामत हम पर तब टूटी जब एक रोज़ अचानक ही सुबह सुबह उस कज़न के मर जाने की इतला मिली। हम सबको ही दिली सदमा पहुंचा था और इस सब के सब दंग रह गए थे, क्योंकि वो एक रोज़ पहले ही हम सबसे मिलकर गया था और बिल्कुल ठीक ठाक और हंसता बोलता हुआ था। फिर सुबह सुबह उसे क्या हुआ था? इंसानी फितरत का तकाजा है कि हम जब किसी की मौत का सुनते हैं तो वजह तलाश करने लगते हैं। हमें लगता है कि फ़लाँ बंदा अगर मरा है तो ज़रूर कोई वजह होगी, हालांकि मौत के लिए वजह का होना ज़रूरी नहीं होता। हम भी अपने कज़न की मौत पर हक दक से रोते धोते चाची के घर पहुंच गए। सामने हमारा कज़न अब्दी नींद सो रहा था और ये मंजर हमारे लिए इतना अजियतनाक था कि दिल फटने वाले हो रहे थे। ऐसा पहली बार हुआ था जब हम वहाँ पहुँचे थे और हमारा कज़न दरवाजे से ही हमें लेने नहीं आया था, बल्कि हमें उस तक जाना पड़ा था। चाची की चीखें पूरे घर में गूंज रही थी, जिसकी वजह से सब भी गमज़दा से उन्हें देख रहे थे। बेशक चाची का सदमा हम सबसे बड़ा था। हम सब भी रोते हुए चाची के पास पहुँचे और अपने कज़न की मौत की वजह दरियाफ्त करने लगे। तब चाची ने बताया कि रात को अच्छा भला था, खाना पीना भी चाची के साथ किया और फिर बोला कि मेरी तबीयत कुछ बोझल है, मैं आराम करना चाहता हूँ। चाची ने उसे फ़ौरन सोने की और आराम करने की हिदायत देकर उसके कमरे में भेज दिया। मगर सुबह जब यूनिवर्सिटी जाने के लिए चाची उसे जगाने उसके कमरे में पहुंची तो वह मरा हुआ मिला था। उसकी इस अचानक मौत ने सबको ही चौंका दिया था। चाची के लिए ये बहुत बड़ा सदमा था। वो तकरीबन पागल हो गई थी, ज़ोर ज़ोर से चीखकर उसे पुकार रही थी। जब हमारे कज़न का जनाजा उठा तो चाची बेहोश होकर गिर पड़ी थी। हमारी अम्मी उदास सी चाची को संभाल रही थी। इर्द गिर्द लोग चाची के लिए अफसोस कर रहे थे कि इतनी ज़मीन जायदाद और चचा का चलता कारोबार किसके हवाले करेगी, क्योंकि शोहर पहले मर गया था और जवान बेटा जो इकलौता सहारा था अब वो भी मर गया। मेरी अम्मी को लोगों की इस परेशानी पर अफसोस हुआ। ऐसे मौके पर जब एक माँ अपना जवान बेटा खो चुकी हो, उसे भला ज़मीन जायदाद से क्या मतलब हो सकता था? उसकी तो कुल कायनात और सारी जायदाद ही उसकी औलाद थी और वही उसके हाथ से जा चुकी थी। चाची को बहुत देर बाद मुश्किल से होश में लाया गया।
مگر جیسے ہی ہوش میں آنے کے بعد ان کے بیٹے کو دفنا دینے کی بات سنی تو وہ الٹی سیدھی باتیں کرنے لگی۔ کبھی وہ کہتی تھی کہ ان کے بیٹے کو زہر دے کر مارا گیا ہے، اور کبھی وہ چیخنے لگتی کہ ان کا بیٹا زندہ تھا مگر اسے سب نے مرا ہوا سمجھ کر دفنا دیا ہے۔ ہم سب جانتے تھے ان کی کیفیت جوان بیٹے کی اچانک موت کی وجہ سے ہو گئی ہے، اس لیے کسی نے ان کی باتوں پر دھیان نہیں دیا تھا۔ مگر چاچی کی حالت دن بہ دن بگڑتی جا رہی تھی۔ اپنے گھر میں وہ اکیلی ہو گئی تھی اور ہر طرف اکلوتے بیٹے کی یادیں اور سامان بکھرا ہوا تھا۔ یہ چیز چاچی کو اذیت سے مار رہی تھی۔ کچھ دن تو امی چاچی کے پاس رکی رہیں اور ہم بھی کچھ وقت وہاں آتے جاتے رہے تھے۔ چاچی بالکل ہی گمسم سی ہو گئی تھی اور بات تک نہیں کرتی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے ان کی زندگی بھی ختم ہو گئی تھی۔ ہماری امی نے جب یہ دیکھا تو پریشان ہوئی، کیونکہ ہم ساری زندگی چچی کے پاس نہیں رہ سکتے تھے، ہمارا اپنا گھر بھی تھا۔ امی نے چچی کو ساتھ چلنے کا کہا مگر وہ نہیں مانی اور اسی گھر میں رہنا چاہتی تھی کیونکہ وہاں ان کے بیٹے کی یادیں تھیں۔ مگر یہ چیز ان کو مزید پاگل کر دیتی اور ہم چاچی کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ طے آیا کہ ہم میں سے کسی ایک کو چاچی کے پاس چھوڑا جائے تاکہ وہ تنہا محسوس نہ کرے اور ان کا خیال بھی رکھا جائے۔ میری بہنوں کو اکیلا نہیں چھوڑا جا سکتا تھا اور بڑا بھائی چاچی کے پاس رہنے کو تیار ہی نہیں تھا، اس لیے گھر والوں نے مجھے ہی چاچی کے حوالے کر دیا اور مجھے بہت سی ہدایات دے کر چلے گئے۔ شروع میں چچی کا رویہ ویسے کا ویسے ہی تھا، نیم پاگلوں جیسا، اور بیٹھے بیٹھے وہ بڑبڑانے لگتی تھی۔ میں سامنے ہوتا تو مجھے بہت بری طرح گورتی تھی۔ یقیناً ان کے بیٹے کی جگہ میرا وجود انہیں گوارا نہیں تھا۔ میں چاچی کے رویے سے پریشان ہوتا تھا مگر صبر سے رہتا تھا۔ مجھے ان کی پرواہ بھی تھی۔ جب میں ثابت قدم رہا اور چاچی کے رویے کے باوجود ان کا دل بہلانے کی کوشش کرتا رہا تو چاچی بھی کچھ بدلنے لگی۔ اب مجھے دیکھ کر گھورتی نہیں تھی بلکہ پرسوچ نظروں سے میرا جائزہ لیتی رہتی تھی، اور میں دیکھتا تو جلدی سے مسکرا دیتی تھی۔ میرے لیے اتنا بھی کافی تھا۔ ایک روز میں کالج سے واپس آیا تو کمرے میں میرا سامان نہیں پڑا تھا۔ میں گھبرا گیا، مجھے لگا چاچی نے میرا سامان باہر نکال دیا ہے۔ میں بھی مایوس سا کھڑا ہوا تھا کہ چچی اوپر سے آ گئی، مجھے دیکھ کر بولی کہ تمہارا سامان میرے بیٹے کے کمرے میں پڑا ہے اور رات کے وقت اب سے تم میرے پاس رہو گے۔ پھر وہ مجھے پکڑ کر اپنے بیٹے کے کمرے میں لے گئی اور اس کا سامان اٹھا کر مجھے دے رہی تھی۔ میں اس تبدیلی پر حیران ہو رہا تھا مگر مجھے خوشی بھی ہو رہی تھی کہ چاچی کے اندر غم کا غبار دھل گیا ہے تو اب یقیناً وہ زندگی کی طرف بھی لوٹ آئے گی، اور میرا گمان بالکل درست نکلا تھا۔ چاچی سنبھلنے لگی تھی، میرے لیے شوق سے کھانے بناتی اور اپنے پاس رکھتی تھیں۔ میں بھی خوش رہنے لگا تھا۔ میں چاہتا تھا چاچی بالکل ٹھیک ہو جائیں، مگر ابھی بھی راتوں کو جب میں جاگتا تو وہ مجھے جاگی ہوئی ملتی تھی۔ مجھے ان کی فکر ستاتی تھی، اس لیے میں جاگا سویا سا رہتا تھا۔ مگر کچھ دن بعد میری نیند ایسی گہری ہوتی چلی گئی کہ میں رات کو سویا، صبح دن نکلنے پر چاچی کے جاگنے پر ہی اٹھتا تھا۔ میں نے اس بات پر زیادہ توجہ نہیں دی تھی کیونکہ مجھے یہی لگتا تھا کہ دن بھر کی مصروفیات کے بعد میں راتوں کو اب سکون کی نیند سونے لگا ہوں۔ لیکن اچھی نیند لینے کے بعد میری صحت اچانک ہی دنوں دن میں گرنے لگی تھی۔ میں نڈال سا محسوس کرتا تھا اور صبح اٹھتا تو ٹانگیں بے جان سی ہو رہی ہوتی۔ میں اسے اپنی تھکن سمجھ کر نظر انداز کرتا رہا اور اپنی طرف سے آرام کرتا رہا، مگر مجھے افاقہ نہیں ہوا تھا اور اب تو میرے چہرے کی رونق بھی مانند پڑتی جا رہی تھی۔ حالانکہ چاچی مجھے اچھا کھانا پینا دے رہی تھی اور میں بنا کوئی آرام کیے مزے سے بیٹھا رہتا تھا۔ بالکل سچ تو یہ تھا کہ چچی کے پاس میری زندگی اپنے گھر کی نسبت بہت زیادہ اچھی تھی۔ اس کے باوجود میری صحت گرتی جا رہی تھی۔ میں نے ایک دن پریشانی سے چاچی کو بتایا کہ مجھے عجیب سا محسوس ہو رہا ہے اور مجھے اپنا آپ نڈال لگنے لگا ہے۔ میری بات پر چاچی نے غور سے مجھے دیکھا اور پھر نفی میں سر ہلایا اور بولی کہ ایسا کچھ نہیں ہے، تمہیں صرف وہم ہو رہا ہے۔ تم دوستوں کے پاس چلے جاتے ہو تو کھیلنے کودنے میں تھکن ہو جاتی ہوگی، آرام کرو تو ٹھیک ہو جاؤ گے۔ میں چاچی کی بات پر چپ ہو کر رہ گیا تھا۔ حالانکہ میں کوئی بچہ نہیں تھا کہ بھاگتا دوڑتا تھا، لیکن میں نے چاچی کی بات سے اتفاق کیا اور آرام کرنے لگا۔ میں نے دوستوں کے ساتھ باہر جانا بھی چھوڑ دیا۔ جو تھوڑا بہت سودا سلف لینے جاتا تھا وہ بھی چاچی نے اپنے سر لے لیا۔ مجھے شرمندگی سی محسوس ہو رہی تھی کہ میں چاچی کا خیال رکھنے کی بجائے ان پر بوجھ بنتا جا رہا ہوں۔ میں خود ساری ذمہ داری لینا چاہتا تھا مگر میں اب بالکل ہی نڈال سا ہو رہا تھا۔ میرے لیے اب کالج تک جانا بھی مشکل ہو گیا تھا۔ میرے یار دوست بھی مجھے حیرت سے دیکھنے لگے کہ میں ایسے کمزور کیوں ہوتا جا رہا ہوں۔ جو میرے کالج میں ٹیچر نے بھی محسوس کر کے مجھے ڈاکٹر کو دکھانے کا کہا تو میں تھک سا گیا۔ چاچی میری بات ماننے کو تیار نہیں تھی، اس لیے میں ایک اتوار گھر والوں سے ملنے گیا تو انہیں اپنا مسئلہ بتایا۔ وہ لوگ بھی میری حالت دیکھ کر گھبرا گئے تھے۔
میرے ابا فوری مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ ڈاکٹر نے میری حالت سنی تو چونک گیا، میرا تفصیلی معائنہ کیا تو چیخ اٹھا اور مجھ سے طرح طرح کے سوالات کرنے لگا کہ میں کہاں رہتا ہوں، کون کون میرے ساتھ رہتا ہے۔ ابا اور میں ایسے سوالات پر حیران ہوتے تھے۔ میں نے ڈاکٹر کو بتایا کہ میں اپنی چاچی کے پاس رہتا ہوں اور ہم دو کے علاوہ گھر میں کوئی نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر نے یہ سن کر تعصب کا اظہار کیا اور میری حالت کی جو وجہ میرے باپ کو بتائی وہ مجھے اور ابا کو جھٹکا لگا گئی۔ ابا کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا اور میں سکتہ زدہ سا بیٹھا رہ گیا تھا۔ ہم دونوں باپ بیٹا سر جھکائے گھر پہنچے تو گھر والے تشویش سے سوالات کرنے لگے۔ میرے ابا شدید غصے میں تھے اور چاچی پر غصہ ہونے لگے کہ یہ عورت نفسیاتی مریض اور نہایت بے شرم ہے۔ ابا تو یہ بھی بھول گئے کہ چاچی نے اپنا بیٹا بھی خود مارا ہوگا۔ اماں حیرت زدہ رہ گئی تھی۔ ابا کو سمجھانے کی کوشش کی کہ وہ اپنی بھابھی کو ایسا نہ کہیں تو ابا بھڑک اٹھے اور میری ماں سے لڑنے لگے کہ ہماری اولاد فالتو نہیں ہے جو تم اس عورت کا دل بہلانے کے لیے اسے دے آئی، تمہیں اندازہ بھی ہے کہ وہ ہمارے بیٹے کے ساتھ کیا کر رہی ہے۔ ابا کی بات پر میری ماں ٹھٹک گئی۔ مجھے دیکھا تو میں افسردہ سے سر جھکائے بیٹھا تھا۔ مجھے دکھ ہو رہا تھا کہ میں اس عورت کو ماں سمجھتا رہا اور وہ میرے ساتھ کیا کرتی رہی تھی۔ میرے کانوں میں ابھی تک ڈاکٹر کی بات گونج رہی تھی۔ ڈاکٹر نے ابا اور مجھے بتایا تھا کہ مجھے سلو پوائزن دیا جا رہا تھا جس کی وجہ سے میری یہ حالت تھی اور میں دھیرے دھیرے موت کے منہ میں جا رہا تھا۔ تب مجھے پتہ چلا تھا کہ میں کیوں اب راتوں کو گہری نیند سونے لگا تھا اور چاچی کا رات کو بلا ناگا مجھے دودھ دینا بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھا۔ ابا نے میری امی کو بتایا تو وہ غم سے بے حال ہو گئی۔ اگر میں گھر آ کر کسی کو نہ بتاتا تو یقیناً ایک روز خاموشی سے موت کے منہ میں چلا جاتا۔ میری امی مجھے دیکھ دیکھ کر رو رہی تھی اور معافیاں مانگ رہی تھی، حالانکہ ان کا کوئی قصور نہیں تھا۔ میں جانتا تھا میں ان پر بھاری نہیں تھا، بلکہ وہ واقعی چاچی کے خیال میں مجھے وہاں چھوڑ آئی تھی۔ مجھے گھر میں رکھ لیا تھا اور ابا امی خود میرا سامان لینے چاچی کے گھر پہنچ گئے۔ ابا نے چاچی سے لڑائی کی اور انہیں شرم دلائی کہ وہ اپنا جوان بیٹا ان کے حوالے کر گئے تھے اور انہوں نے کیا صلہ دیا۔ اس پر چاچی نے جو بات کہی وہ میرے ماں باپ کو گم کر گئی تھی۔ چاچی لڑتے ہوئے رو رہی تھی اور بولی کہ تم لوگوں نے میری پرواہ ہی نہیں کی، بلکہ دولت کے لالچ میں اپنا بیٹا مجھے سونپ دیا تھا۔ تم لوگوں نے میرے بیٹے کو بھی ایسے ہی اپنے ہاتھ میں کر لیا تھا تاکہ کسی طرح دولت لے سکوں۔ وہ بہت کچھ بولتی چلی گئی۔ تب ہمیں پتہ چلا کہ ہمارا کزن میری ایک بہن سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اس نے چاچی سے یہ بات کی تو چاچی کو لگا کہ ہم نے ان کی دولت کے لیے ان کے بیٹے کو اپنے ہاتھ میں کیا ہے، اور وہ ایسا نہیں چاہتی تھی۔ انہوں نے بیٹے کو صاف انکار کر دیا تو میرا کزن خاموش ہو گیا۔ اس نے اپنی ماں سے ضد نہیں کی، نہ ہم سے کوئی بات کی۔ اس روز بھی وہ ہمارے گھر سے ہو کر گیا تھا۔ جب ماں کے ساتھ کھانا کھانے کے بعد وہ چپ چپ سا بیٹھا تھا اور بولا کہ طبیعت نہیں ٹھیک، وہ آرام کرنے چلا گیا اور صبح مرا ہوا ملا۔ یہ سراسر طبی موت تھی، مگر میری چاچی کو یقین تھا کہ ہم نے رشتہ نہ ہونے پر مجبوراً ان کے بیٹے کو مار دیا۔ اور جب میری ماں نے مجھے ان کے حوالے کیا کہ آج سے یہ تمہارا بیٹا ہے، تو چاچی کو یقین ہو گیا کہ واقعی ہم دولت ہتھیانا چاہتے ہیں، تبھی ان کے گھر میں داخل ہو رہے ہیں۔ وہ پہلے تو ضبط کیے رہی، مگر پھر سوچا کہ اگر ہم لوگ ان کا بیٹا مار سکتے ہیں تو وہ بھی ہمارے گھر کا جوان لڑکا مار دے گی، تاکہ میرے والدین کو احساس ہو کہ جوان بیٹے کی موت کتنی اذیت دیتی ہے۔ اس لیے وہ مجھے زہر دے رہی تھی، ایسا زہر جو مجھے آہستہ آہستہ موت کے منہ میں لے جا رہا تھا۔ میرے ماں باپ چاچی کے دماغ کی خرافات سن کر سر پکڑ کر بیٹھے تھے۔ چاچی شروع سے ہی منفی ذہنیت کی مالک تھی۔ اب ہمیں اندازہ ہوا تھا کہ چچا کی موت کے بعد وہ کیوں بیٹے کو لے کر ہم سے دور چلی گئی تھی۔ میرے ابا نے غصے سے چاچی کو کہا کہ ہمیں دولت کا نشہ نہیں ہے، جو مرا وہ صرف ان کا بیٹا نہیں تھا بلکہ ابا کے بھی چھوٹے بھائی کی اکلوتی نشانی تھی۔ ابا نے کہا کہ ہم لعنت بھیجتے ہیں ایسی دولت پر جس کے لیے کسی معصوم کی جان لینی پڑے۔ ابا اور امی میرا سامان لے کر گھر لوٹ آئے اور چاچی کو اکیلا چھوڑ آئے تھے۔ پورا گھر میرے ارد گرد گھوم رہا تھا اور میرا خیال رکھ رہا تھا۔ سب کو میری موت کا خوف تھا۔ میری صحت کا خاص خیال رکھا جانے لگا اور ڈاکٹر کی ہدایت پر مجھے اچھی خوراک دی جانے لگی۔ میں تیزی سے بہتر ہونے لگا تھا۔ مجھے اب بھی چاچی کا خیال آتا تھا۔ مجھے ان کا وہ چھپ چھپ کر نم آنکھوں سے دیکھنا یاد آتا تو میں بے چین ہو جاتا۔ میں انہیں ماں سمجھتا تھا اور ساتھ رہنے سے انسیت بھی ہوگی تھی۔ میں جیسے ہی ٹھیک ہوا چاچی کے پاس پہنچ گیا۔ چاچی مجھے دیکھ کر نظریں جھکا گئی تھی۔ وہ بہت کمزور اور لاغر ہو رہی تھی۔ میں نے ان کے ہاتھ تھام کر انہیں اپنے ساتھ چلنے کا کہا، ساتھ ہی چاچی سے کہہ دیا کہ وہ اپنا پیسہ غریبوں کو دے دیا کریں، جو بے گھر ہیں ان کو گھر بنوا دیں اور ساری جائیداد اسی کام میں لگا دیں تاکہ ان کے بیٹے کی روح کو سکون مل جائے، کیونکہ ہمیں ان کی دولت نہیں چاہیے۔ میری بات پر چاچی رو پڑی، مجھ سے معافی مانگنے لگی۔ اب انہیں اپنے کیے پر پچھتاوا تھا۔ میں نے ماں سمجھ کر چاچی کو معاف کر دیا، مگر ان کی ضد پر بھی ان کی دولت کا ایک بھی روپیہ دوبارہ نہیں لیا تھا۔ دوستو، آج کی سچی کہانی کے بارے میں
اپنی قیمتی رائے سے میں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور ایسی ہی سبق موضوع اور سچی کہانیوں کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اب بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ اللہ نگہبان۔